الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالحق بشيرًا ونذيرًا، وداعيًا إلى الله بإذنه سراجًا منيرًا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمدٍ صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير، فاذكروا اسم الله عليها صواف، فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر، كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. محترم حاضرين گرامی، خواتین ملت، قرآن کریم کی میں نے آپ لوگوں کے سامنے ایک آیت تلاوت کی ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کی اس آیت میں ہمیں تعلیم دی، والبدن جعلناها لکم، اللہ رب العالمین نے تمہارے لیے قربانی کے جو جانور ہیں اس کے اندر من شعائر اللہ، اللہ کی بڑی بڑی نشانیاں بتائی ہیں، اللہ رب العالمین نے اس میں تمہارے لیے نشانیاں رکھی ہیں. حاضرین، کائنات کی ہر چیز ہمیں اللہ رب العالمین کا پتہ بتاتی ہے، اللہ رب العالمین کی نشانیاں کائنات کی ہر چیز میں موجود ہیں. خصوصاً اللہ رب العالمین نے یہ کہا کہ یہ جو قربانیوں کے جانور ہیں، بڑے بڑے جانور ہیں، بدن کہتے ہیں وہ جانوروں کو جن کو قربانی دی جاتی ہے، اس کے اندر تمہارے لیے بڑی نشانیاں ہیں. اور اللہ نے کہا لکم فیہا خیر، اور اس میں تمہارے لیے بہتر بھی ہے، تمہارے لیے بھلائی بھی ہے، تمہارے لیے ڈھیر سارا خیر بھی ہے. بہت سارے لوگ کہتے ہیں جانوروں کو ذبح کر دیا جائے گا تو جانوروں کے اوپر ظلم ہوگا، جانوروں پر ظلم ہوگا. حاضرین، وہ ذات جس نے اس کائنات کو بنایا، جس نے ہم اور آپ کو بنایا، جس نے ان سارے جانوروں کو بنایا، وہ کہتا ہے، وہ اللہ رب العالمین ہمیں یہ کہتا ہے کہ لکم فیہا خیر، تم اس کو ذبح کر رہے ہو، تمہارے لیے شر نہیں، ان کے اوپر ظلم نہیں، بلکہ تمہارے لیے اس میں خیر ہے. لکم فیہا خیر. اس کے بعد اللہ نے تعلیم دی، فذکر اسم اللہ علیہا صواف، جب تم اس کو مکمل قربانی کرنے لگو، اس کو جب تم ذبح کرنے لگو، مکمل ہاتھ پیر باندھ کر اس کو لٹا دیا کرو، تو اللہ رب العالمین کا نام لو، اللہ رب العالمین کا نام لو. حاضرین، قربانیاں ہماری اگر اللہ رب العالمین کا نام چھوڑ کر، اللہ رب العالمین کے نام کے علاوہ اگر قربانیاں کی جائیں، صرف قربانیاں ہی نہیں بلکہ ہر وہ جانور جس پر غیر اللہ کا نام لیا جائے، وہ ہمارے لیے حلال نہیں ہے، وہ حرام ہے، حرام ہے. شریعت میں کسی مسلمان کے لیے اس کا کھانا جائز نہیں ہے. اللہ رب العالمین نے کہا کہ اس کے اوپر تم اللہ رب العالمین کا نام لو. پھر اللہ رب العالمین نے ہمیں تعلیم دی کہ فَإِذَا وَجَبَتْ جُنُوبُهَا، جب اس کو تم ذبح کر چکو، فَإِذَا وَجَبَتْ جُنُوبُهَا، جب اس کو تم ذبح کر چکو، اس کو جو ہے لٹا چکو اور اس کے اوپر چاقو چلا چکو، تو اللہ رب العالمین نے کہا کہ فَكُلُوا مِنْهَا، تم لوگ اس میں کھاؤ، تم لوگ کھاؤ.
یعنی قربانیوں کے جو فوائد ہیں اس فائدے میں سے اللہ رب العالمین نے کہا کہ انسان کو جانوروں میں سے جو ذبح کرتے ہیں اللہ کے نام پہ جو قربان کرتے ہیں کھانا چاہیے، اس میں سے خود کھانا چاہیے. اس کے بعد اللہ نے کہا کہ وَأَطْعِمُ الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَ، اور اسی طرح ان لوگوں کو بھی کھلاؤ جو قانع ہیں، جو مانگتے نہیں ہیں، جو اس کے جتنی روزی ان کو ملی ہے اس پر بسیرا کر کر رہ جاتے ہیں. ایسے لوگوں کو تلاش ہو اور ایسے لوگوں کو تلاش کر انہیں بھی کھلاؤ، انہیں بھی کھلاؤ، اور معتر ان لوگوں کو بھی کھلاؤ جو مانگتے ہیں، جو مانگتے ہیں، جن کی ضرورت کھل کر دکھتی ہے، جو اپنی ضرورت کو بیان کر دیتے ہیں ان لوگوں کو بھی کھلاؤ، اور جو لوگ اپنی ضرورتوں کو بیان نہیں کرتے، اپنے آپ میں ویسے ہی رہ جاتے ہیں، ایسے لوگوں کو بھی ڈھونڈو، ان لوگوں کو بھی کھلاؤ. اس کے بعد اللہ رب العالمین نے اس آیت میں کہا کذالک سخرنا لکم، اسی طرح ہم نے ان جانوروں کو تمہارے لیے مسخر کر دیا. یہ جانور، ویسے اگر ہم اونٹ کو لے لیں، اونٹ بھی قربانی کرنے والے جانوروں میں سے جانور ہے. وہ جو ہے بڑا شریر ہوتا ہے اور وہ انسان کے بس میں آنا اتنا آسان نہیں ہے. اللہ رب العالمین نے کہا قربانی کرو تم، ذبح کرو تم، اللہ رب العالمین نے ان جانوروں کو تمہارے مسخر کر دیا ہے، تمہارے انڈر میں کر دیا ہے، تم جیسے چاہو اس کو لٹاؤ، اس کو ذبح کرو. اللہ رب العالمین کی بڑی نعمت، اللہ رب العالمین کی بڑی نعمت ہے. لعلکم تشکرون، آخر میں اللہ رب العالمین نے کہا یہ سب کرنے کے بعد شاید تم اللہ رب العالمین کا شکر ادا کر سکو، یہ سب کر کے اللہ رب العالمین کا تم شکر ادا کرو. حضرین، یہ قربانیاں جو ہم لوگ دیتے ہیں، ہم لوگ جانور خرید کر لاتے ہیں بڑے اہتمام کے ساتھ اور پوری توجہ کے ساتھ، عمدہ سے عمدہ جانور خریدتے ہیں اور اس کی پوری دیکھ بھال کرتے ہیں جب تک ہم لوگ اس کو قربان نہیں کر دیتے، اور اس کے بعد اس کو بڑے آرام کے ساتھ اس کو ہم لوگ ذبح کرتے ہیں، اللہ کے نام پہ قربانی کر دیتے ہیں. اللہ رب العالمین ہم سے یہی چاہتا ہے، جس کے پاس استطاعت ہے وہ جائے ایک جانور خریدے اور اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں ذبح کرے. لیکن صرف جانور کو ذبح کر دینا یہ قربانی کا اصل مقصد نہیں ہے، یہ بھی مقصد ہے. اس کے ساتھ ساتھ اسلام کی جتنی عبادتیں ہیں، ہر عبادت ہم کو کچھ نہ کچھ سبقیں دیتی ہے، کچھ نہ کچھ دروس دیتی ہے، کچھ حکمتیں ہمیں سکھاتی ہے، کچھ اسباق ہمیں سکھاتی ہے. ویسے ہی قربانی بھی، صرف جانور ذبح کر دینا ہمارے لیے اتنا ہی کافی نہیں، بلکہ اس سے بہت سارے سبق ہیں، وہ سبق ہمیں لینا چاہیے. شریعت ایک عبادت ہمیں رکھتی ہے تو اس کے پیچھے اور بہت ساری چیزوں کو اللہ رب العالمین اور شریعت اسلامیہ ہمارے پیچھے چھوڑتی ہیں کہ اس کے ساتھ ساتھ یہ سارے اسباق وہ سیکھ. حاضرین، اس میں سے قربانی کے جو اسباق ہیں، قربانی کے جو درست ہیں، اس میں سب سے اہم اور سب سے بڑا درس یہ ہے کہ انسان جو ہے صرف اور صرف اللہ رب العالمین کے لیے کرے. تقوی، تقوی اور اخلاص، جو بھی کام کرے، جو بھی عبادت کرے، صرف اور صرف اللہ کے لیے کرے، اللہ کو ڈرتے ہوئے کرے، اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کے لیے کوئی بھی عبادت نہ کرے. بلکہ ہم لوگ جانتے ہیں کہ ہماری عبادتیں اگر قبول ہونا ہے، ہماری عبادتیں اگر قبول ہونا ہے تو اس کے لیے چند شرائط ہیں. ان شرائط میں سے سب سے پہلی اور سب سے بنیادی شرط یہی ہے کہ وہ جو بھی عبادت ہم کریں وہ اللہ کے لیے کریں، اللہ کو خوش کرنے کے لیے کریں. اگر یہ چیز ہمارے اندر نہ ہو تو ہماری وہ عبادتیں ہرگز قبول نہیں ہوں گی، ہرگز قبول نہیں ہوں گی. فجعلناہ ہباء منثورا، اللہ کہتا ہے کہ ایسی عبادتوں کو اللہ رب العالمین بیکار کر دیتا ہے، منہ پر لپیٹ کر ان کے منہ پر مار دی جاتی ہے، کوئی فائدہ نہیں. کتنے لوگ ایسے ہوں گے دنیا میں اپنے آپ کو عبادت کر کے تھکا دیے ہوں گے، آخرت میں جائیں گے کچھ ہاتھ نہیں آئے گا. کیوں؟ ان کی عبادتوں کے اندر جو عبادتیں قبول ہونے کے شرائط ہیں وہ شرطیں نہیں ہوں گی. سب سے اہم بنیادی شرط اخلاص ہے. قربانی بھی یہی ہمیں سکھاتی ہے. اللہ رب العالمین نے کہا کہ اے اللہ کے نبی آپ کہہ دیجئے، قل، اے اللہ کے نبی آپ کہہ دیجئے، ان صلاتی یقیناً میری نماز، و نسکی اور میری قربانی، و محیایا اور میری زندگی، و مماتی اور میری موت، یعنی زندگی اور موت کے درمیان جتنا وقفہ ہے پورے کا پورا، اس میں ہر کام للہ رب العالمین، صرف اور صرف اللہ رب العالمین کے لیے، صرف
اور صرف اللہ رب العالمین کے لیے، ہماری قربانیاں صرف اللہ کے لیے ہونی چاہیے۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ کوئی انسان دیکھتا ہے کہ میرے پاس ایسا جانور ہے، اگر دوسرا انسان دیکھتا ہے کہ اس کے پاس فلاں طریقے کا جانور ہے تو میں جو ہے اس سے اچھا خریدوں گا، اس سے اچھا خریدوں گا، کوئی اور چاہتا ہے کہ میں اس سے اور عمدہ خریدوں گا اور اس سے زیادہ قیمتی خریدوں گا، یہ تو بس دکھاوا ہو گیا، مقابلہ ہو گیا۔ یہ ایسا ہرگز ہرگز اپنی قربانیوں میں نہیں ہونا چاہیے۔ حاضرین، دوسرا اہم سبق جو ہمیں قربانیوں سے ملتا ہے وہ ہے توحید، توحید باری تعالیٰ۔ حاضرین، ہم ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کو تو یاد کر لیتے ہیں قربانیوں کے ایام میں، یقیناً ہماری جو قربانی آتی ہے ابراہیم علیہ السلام ہی کی یادگار ہے۔ انہوں نے اپنے بیٹے کو ذبح کرنے چلے تھے، وہ اپنے بیٹے کو ذبح کرنے چلے تھے اور اللہ رب العالمین نے اس کے بدلے میں انہیں مینڈا عطا کیا جس کو انہوں نے ذبح کر دیا۔ تو ہم لوگ بھی اسی کی یادگار میں قیامت تک کے مسلمان ایک جانور اللہ رب العالمین کے نام پہ ذبح کرتے ہیں۔ یقیناً ہمیں ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کو یاد کرنا چاہیے، انہیں ان کی قربانیوں کو یاد کرنا چاہیے، لیکن اس سے بڑھ کر ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ابراہیم نے جو قربانی دی کیوں دی، مقصد کیا تھا ان کا، کیا مقصد تھا، کیوں انہوں نے، صرف ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے ہی کو ذبح نہیں کیا اور ذبح کرنے نہیں گئے چلے تھے، بلکہ ان کی زندگی پوری کی پوری قربانیاں ہی قربانیاں ہیں، پوری کی پوری زندگی قربانیاں ہی قربانیاں ہیں، اور یہ ساری کی ساری قربانیاں صرف اور صرف توحید کے خاطر ہے، توحید کے خاطر ہے، ایک اللہ رب العالمین کی عبادت کے خاطر ہے۔ اسی وجہ سے یہ اپنے گھر والوں سے بغاوت کر گئے، اسی وجہ سے یہ اپنے شہر کو چھوڑ دیے، اپنے بادشاہوں سے بغاوت کر گئے، اسی وجہ سے یہ اپنے بیوی کو فلاں مقام پہ مکے میں جہاں پہ کوئی آبادی نہیں تھی وہاں پر چھوڑ چلے آئے، چھوٹے بچے کو چھوڑ چلے آئے، بچہ جب تھوڑا شعور کو پہنچا تو اس کو ذبح کرنے نکلے، اپنے ہی ہاتھوں سے اپنے ہی بچے کو چاقو لے کر ذبح کر رہے ہیں۔ یہ بڑی قربانی ابراہیم علیہ السلام نے دی، یہ صرف اور صرف توحید کے خاطر۔ ابراہیم علیہ السلام کے واقعات جہاں قرآن کریم میں بیان ہے، آپ پڑھتے جائیے، دیکھیے کہ ابراہیم علیہ السلام نے توحید کو سمجھانے کے لیے کیا کچھ نہیں کیا ہے اپنی قوم کو۔ کبھی وہ رات کے وقت باہر چلے آتے ہیں، ستارے کو دیکھتے ہیں کہتے ہیں کہ ہذا ربی، یہ میرا رب ہے، کبھی چاند کو دیکھتے ہیں کہتے ہیں کہ ہذا ربی، یہ میرا رب ہے، کبھی دن میں آتے ہیں سورج کو دیکھتے ہیں کہ ہذا ربی، ہذا اکبر، یہ میرا رب ہے اور یہ بڑا ہے، یہ سب سے بڑا ہے۔ جب یہ سب لوگ غائب ہو جاتے ہیں تو ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں کہ جو غائب ہو جائے، جو آ کر کچھ دیر کے بعد چلا جائے وہ رب نہیں ہو سکتا، رب وہ ہوگا جو حی ہے، ہمیشہ زندہ ہے، قیوم ہے، ہمیشہ قائم ہے، کبھی اس کو زوال نہیں ہے، کوئی دوسری چیز اس چیز کو ختم نہیں کر سکتی، وہ ذات رب ہونے کے لائق ہے۔ ابراہیم علیہ السلام نے درس دیا، کیا بہترین سمجھایا ابراہیم علیہ السلام نے۔ بت خانے میں چلے گئے جب لوگ نہیں تھے، تو اس وقت ابراہیم علیہ السلام نے بتوں کو توڑا، اور اس کے بعد جب لوگوں نے پوچھا کہ تم نے ایسا کیوں کیا تو انہوں نے کہا کہ بڑے بت نے کیا ہے، اسی نے توڑا ہے، اس سے پوچھو۔ لوگوں نے کہا کہ یہ تو پتھر ہے، کیسے بات کر سکتا ہے؟ ابراہیم نے کہا کہ جب یہ پتھر ہے بات نہیں کر سکتا تو کیسے دے سکتا ہے تم کو، تمہاری باتیں کیسے سن سکتا ہے؟ یہ توحید کا درس ہمیں جو ہے قربانیوں سے ملتی ہے۔ حاضرین، اور بہت سارے اسباق ملتے ہیں، اسی پر ہم لوگ بس کرتے ہوئے اللہ رب العالمین سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہماری قربانیوں کو قبول فرمائے۔ اللہ رب العالمین جو بھی جانور ہم لوگ خرید کے لائے ہیں، جو بھی لائے ہیں، اس کے اللہ رب العالمین ان سارے جانوروں کی قربانیوں کو اللہ قبول فرمائے، اس کے بدلے میں اللہ رب العالمین ان کو بہت سارے ڈھیر سارا ثواب اللہ رب العالمین انہیں نصیب فرمائے۔ اللہ رب العالمین سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو بھی مریض ہیں اللہ تعالیٰ سب کو شفائے کاملہ عاجلہ نصیب فرمائے، جو بھی انتقال کر چکے ہیں اللہ رب العالمین سب کی مغفرت فرمائے۔ اللہ رب العالمین جو بھی مسلمان پریشان ہیں سب کے پریشانیوں کو دور فرمائے۔ اللہ رب العالمین جو بھی مقروض ہیں اللہ تعالیٰ ان کے قرض کے لیے راستہ نکال دے۔ مسلمان پوری دنیا میں جہاں کہیں پریشان ہیں اللہ تعالیٰ سب مسلمانوں کی پریشانیوں کو دور فرمائے، مسلمانوں کو اللہ رب العالمین غلبہ عطا فرمائے۔ آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ تقبل اللہ منا ومنکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔